اسلام علیکم ویورز اور آپ کا بھی دورہ کو شام دید کرتے ہیں پی کے میگا انٹرٹینمنٹ میں. آج ہم جس مشہور شخصیت کی بات کرنے جا رہے ہیں ان کا نام ہے نیدا یاسر. نیدا یاسر ایک پاکستانی مشہور ہوسٹ ہیں جو ایئر وائی ڈیجیٹل پر گڈ مارننگ شو ہوسٹ کرتی ہیں. انہوں نے ہوسٹنگ سے پہلے کچھ ڈراموں میں بھی کام کیا جس میں سے ان کا مشہور ترین ڈرامہ نادانی ہے جن سے انہیں بہت زیادہ شہرت حاصل ہوئی. کچھ دنوں سے نیدا یاسر کی بھائی کی شادی چل رہی ہے اور ڈفرینٹ ایونٹس بھی ہو رہے ہیں جہاں اس پر مشہور پاکستانی اداکار اور اداکارے موجود ہیں. نیدا یاسر نے اپنی بیٹی کے ساتھ اپنے بھائی کی شادی پر ڈانس کیا ہے. آئیے ان کی وہ ڈانس ویڈیوز دیکھتے ہیں.